बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं मेरे यूट्यूब चैनल और मैं हूं वहीद हुसैन। इस वक्त हम बात करेंगे कल जो 17 अजला खैबर पख्तूनख्वा के जिनमें मकामी हुकूमतों के इंतखाबात का इनकाद किया जा रहा है। इन अजला के अंदर शामिल हैं मालाकंड है, बाजौड़ है, मर्दान है, सवाबी है, पिशावर है, नौशहरा है, कोहाट, करक, डीआई खान, बनू, टांग, हरीपुर, खैबर जो कि पहले खैबर एजेंसी होता था, मोमंद जो कि पहले मोमंद एजेंसी होता था। अब चूंकि ये फाटा के अजला जो हैं वो खैबर पख्तूनख्वा में जम हो चुके हैं। चरसदा इसमें शामिल है, हंगू है, लकी मरवत है। 3 ऐसे अजला हैं जो कि पहले फाटा के अंदर शामिल थे, बाजौड़, खैबर और मोमंद, जिसके अंदर कल इंतखाबात जो हैं मकामी सतह के इंतखाबात पहली मरतबा होने जा रहे हैं। इसमें जो कुल उम्मीदवार हैं जो कि शिरकत कर रहे हैं इंतखाबात के अंदर, उनकी तादाद बताई जाती है 37,754। टोटल जो वोटर्स हैं जो अपने हक का इस्तेमाल करेंगे, वोट के हक का इस्तेमाल करेंगे, उनकी तादाद है 1,68,68,862। इसमें तकरीबन 70 लाख जो है वो मर्द वोटर शामिल हैं और तकरीबन 57 लाख के करीब जो हैं वो खवातीन वोटर्स इसके अंदर शामिल हैं। टोटल जो पोलिंग स्टेशंस कायम किए गए हैं इन 17 अजला के अंदर, उनकी तादाद है 9,223, जबकि 28,892 जो है पोलिंग बूथ कायम किए गए हैं। इंटरेस्टिंगली इसके अंदर अगर आप देखें तो पीटीआई जो है वो 8.5 साल से खैबर पख्तूनख्वा के अंदर हुकूमत कर रही है। इसमें पीटीआई है, इसमें JUIF यानी मौलाना फजल रहमान साहब की जो जमात है, अगर आप देखें डीआई खान, बनू, लकी, टांग, ये वो एरियाज हैं जहां पे JUIF का जो एक आपको कंसंट्रेशन दिखाई देगी। वहां से जनरल इलेक्शंस के अंदर भी हम देखते हैं कि वो कामयाब होते रहे हैं और लोकल बॉडीज इलेक्शन के अंदर भी उनकी पोजीशन काफी स्ट्रांग रही है। इवन पिशावर के अंदर अगर आप देखें तो जनरल मुशर्रफ का जब दौर था तो उस वक्त जब नाज़मीन के और तहसील नाज़मीन के जब इलेक्शन हुए थे तो उस वक्त भी JUIF के हाजी गुलाम अली जो हैं वो पिशावर के नाज़िम रह चुके हैं। लिहाजा ये वो डिस्ट्रिक्ट्स हैं जिसके अंदर आपको JUIF जो है वो दिखाई दे। ANP नेचुरली एक अगर आप देखें तो उसका गढ़ जो है वो खैबर पख्तूनख्वा है और उसके अंदर अगर आप देखें तो चरसदा, मर्दान, सवाबी, इवन पिशावर के अंदर बिलोर फैमिली जो है जिसके 2 अहम शख्सियात जो हैं वो इलेक्शंस के दौरान शहीद भी हुई हैं। बशीर बिलोर साहब जो कि सूबाई वजीर रहे खैबर पख्तूनख्वा के, और उसके बाद उनके साहबजादे हारून बिलोर जो हैं वो हमने देखा था पिछले इलेक्शन के अंदर, वो भी कैंपेन के दौरान उनको शहीद कर दिया गया। तो सो पिशावर के अंदर भी ANP आपको उसकी एक कंसंट्रेशन आपको दिखाई देती है। PMLN नेचुरली हज़ारा का जो बेल्ट है उसके अंदर PMLN काफ़ी ज़्यादा मजबूत रही है। माजी के अंदर जनरल इलेक्शंस के अंदर भी, यानी सूबाई सीटें हों या कौमी असम्बली की सीटें हों, वहाँ पे वो कामयाब होती रही है। अब चूंकि हज़ारा के अंदर कल हरीपुर में ही सिर्फ इलेक्शन हो रहा है, सो देखना यह है कि PMLN जो है वो बाकी अजला के अंदर भी, खासकर स्वात में अगर आप देखें तो उनके जो सूबाई सदर हैं अमीर मकाम साहब जो जनरल मुशर्रफ के दौर में वजीर भी रहे हैं, वो उनका जो इलाका है वो शांगला है, सवात है, खुद आबाई इलाका उनका वो है। अब वो PMLN जो है इन इलेक्शंस के अंदर लोकल गवर्नमेंट के अंदर किस तरह से परफॉर्म करती है। जमात इस्लामी भी इसके अंदर शामिल है, उसकी भी आपको कंसंट्रेशन कहीं ना कहीं दिखाई देती है। कौमी वतन पार्टी जो है, शेरपाव साहब, आफ्ताब शेरपाव साहब जो वफाकी वजीर रहे हैं माजी के अंदर, चीफ मिनिस्टर भी रहे हैं खैबर पख्तूनख्वा का के 80s के अंदर, जब पीपल्स पार्टी मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो शहीद जो हैं वो वजीर आजम बनी थी तो उन्हीं की पार्टी के चीफ मिनिस्टर वो बने थे 1988 में। NWFP उस वक्त कहा जाता था खैबर पख्तूनख्वा में। ज़ाहिर है उनकी भी एक प्रेजेंस आपको चरसदा के अंदर और इन डिस्ट्रिक्ट्स के अंदर दिखाई देगी। TLP भी इसके अंदर शामिल है, तहरीक बैक पाकिस्तान। नेचुरली पिछले जनरल इलेक्शंस के अंदर हमने देखा कि उन्होंने मुख्तलिफ हलकों के अंदर 4,000-5,000 वोट्स जो हैं वो लेते रहे हैं। बाई इलेक्शंस के अंदर भी वो हिस्सा लेते रहे हैं और इसी कहीं पे 8,000, कहीं पे 10,000, कहीं पे 11,000 वोट्स जो हैं वो लेते रहे हैं। तो वो भी, उनके भी लोग मैदान में होंगे और एक बड़ी तादाद आपको आज़ाद उम्मीदवारों की इसके अंदर दिखाई देगी। अब इंटरेस्टिंगली जो इंपॉर्टेंट चीज़ है वो अंडरस्टैंड करने वाली वो ये है कि PTI के लिए एक बड़ा चैलेंज होगा। हुकूमत में है 8.5 सालों से खैबर पख्तूनख्वा में, और अभी 3.5 साल हो गए हैं मरकज़ के अंदर।
بٹ ایک جو ایلیمنٹ اس کے اندر آپ کو دکھائی دیتا ہے جو منفی ہے پی ٹی آئی کے حق میں نہیں ہے وہ مہنگائی ہے. مہنگائی سے لوگ کافی زیادہ پریشان ہیں, پس چکے ہیں, اور یہ وہ مہنگائی ہے جو قابو نہیں ہو رہی اس حکومت سے پچھلے 3.5 سالوں سے. گو کہ وہ الزام لگاتے ہیں کہ پچھلی حکومتیں جو ہیں وہ اس کی ذمہ دار ہیں, خصوصاً پی ایم ایل این کی جو گورنمنٹ جو 2018 میں اس کا خاتمہ ہوا تھا, یعنی انہوں نے اپنا ٹائم جو ہے مکمل کر کے گئے تھے, تو ایک بڑی ہزاروں کی جو رقوم جو ہیں, ہزاروں ارب روپے جو ہیں وہ اس کا قرضہ چھوڑ کر گئے تھے, جس کی وجہ سے پی ٹی آئی جو ہے آج ہمیں دباؤ کا شکار دکھائی دیتی ہے. لیکن یہ آرگومنٹ اب چل نہیں رہا بدقسمتی سے. عوام جو ہے وہ یہ باتیں عمران خان صاحب کی, پی ٹی آئی کے وزراء کی, پی ٹی آئی کی جو اگر آپ دیکھیں جتنے بھی ترجمان ہیں میڈیا کے اندر جو آتے ہیں, ٹویٹرز کے اوپر جو ایکٹیو ہیں, ان کی یہ باتیں سن کے عوام جو ہے وہ تھک چکے ہیں. اب وہ یہ کہتے ہیں جی کہ کب تک آپ پچھلی حکومتوں کو مورز الزام ٹھہرائیں گے, ان کو آپ یعنی آج کی جو مہنگائی ہے اور جو تباہی آپ نے پھیر دی ہے پورے پاکستان کے اندر خصوصاً, اس کی ذمہ داری اگر آپ پچھلی حکومتوں میں ڈالتے رہیں گے تو آپ نے کیا کیا, آپ کا کیا مینیفیسٹو تھا, آپ کا ایجنڈا کیا تھا. آپ نے تو کہا تھا کہ ہم آئی ایم ایف کے پاس نہیں جائیں گے, آپ نے کہا تھا کہ 1 روپیہ جو ہے ڈی ویلیو ہوتا ہے, اگر ڈالر کی قیمت بڑھتی ہے, روپیہ ڈی ویلیو ہوتا ہے, تو اس میں بھی جو ہے حکمران جو ہیں وہ اس میں پیسہ بناتے ہیں. سو یہ وہ باتیں ہیں جس کی وجہ سے ووٹر جو ہے وہ آپ کو کچھ کنفیوز دکھائی دیتا ہے. اگر آپ لوگوں سے بات کریں تو ہر تیسرا شخص یہ کہتا ہے جی کہ ہم ووٹ ڈال کے اس کا فائدہ کیا ہوگا, مطلب ہمیں کیا ملے گا. ہم نے کیونکہ پہلی جو 2 پولیٹیکل پارٹیز تھی, پیپلز پارٹی, پی ایم ایل این, اس سے بھی لوگ ظاہر ہے کہ ان سے نالا تھے, ناراض تھے, ان کی پرفارمنس سے کوئی اتنے زیادہ خوش نہیں تھے. اور اب پی ٹی آئی نے آ کے جتنے زیادہ لوگوں کی امیدیں وابستہ کی تھیں اپنے ایجنڈے کے ساتھ, حکمرانی کے ساتھ, گڈ گورننس کی جو باتیں وہ کرتے رہے, عمران خان صاحب کنٹینر کے اوپر بیٹھ کے جس قسم کی باتیں کرتے رہے, اب لوگ جو ہیں وہ ساری باتوں سے تھک چکے ہیں. سو آپ کو ایک 2-3 کیٹیگری کے ووٹرز جو ہیں یا لوگ جو ہیں وہ دکھائی دیں گے. کچھ تو ایسے ہیں جو کہ پارٹی کی وجہ سے اپنی پارٹیز کو ووٹ دیں گے, کچھ ایسے ہیں جو کنفیوزڈ ہیں ابھی بھی کہ کس پارٹی کو آپ نے جا کے کن کینڈیڈیٹس کو ووٹ دینا ہے, اور کچھ ایسے ہیں جو کہتے ہیں بالکل ہم نے ووٹ ڈالنا ہی نہیں ہے. سو یہ ایک چیلنج ہوگا کل پی ٹی آئی کے لیے, خصوصاً ظاہر ہے کہ جو گورنمنٹ میں پارٹی ہوتی ہے اس کا زیادہ سٹیکس پہ ہوتا ہے. بہت کچھ جو اپوزیشن کے اندر ہوتی ہے وہ اپنی کوشش ضرور کرتی ہے, بٹ نیچرلی they are countering the government, sitting government. سو اس لیے دیکھنا یہ ہوگا کہ جو سٹنگ گورنمنٹ ہے وہاں پہ کے پی کے اندر پی ٹی آئی جو ہے وہ کیسے پرفارم کرتی ہے 17 اضلاع کے اندر, بیکاز دیٹ ول سیٹ اے ٹون فار دا ریسٹ آف دا لوکل گورنمنٹ الیکشن جو کہ خیبر پختونخوا کے اندر باقی اضلاع میں ہونے ہیں. اس کی ایک ٹون جو ہے وہ یہ کل کے جو انتخابات ہوں گے یا کل کی جو ووٹنگ کا جو پروسیس ہوگا وہ سیٹ کرے گا. اب دیکھنا یہ ہے کہ پی ٹی آئی کس طرح سے پرفارم کرتی ہے, اور جو نون لیگ کا ایجنڈا ہے یعنی ووٹ کو عزت دو کی جو ایک ان کی ایک بیانیہ لے کے وہ چل رہے ہیں پچھلے 3.5 سالوں سے, نواز شریف صاحب, ان کی صاحبزادی مریم اور شہباز شریف صاحب اور امیر مقام نے جتنا خیبر پختونخوا کے اندر جو کام کیا ہے اس کا کل کوئی ریفلیکشن آپ کو پھر دکھائی دے گا. مولانا صاحب نیچرلی پی ڈی ایم کے پریزیڈنٹ ہیں, وہ ان کی جماعت کیسے اس کے اندر پرفارم کرتی ہے, اور اے این پی جو ہے پہلے بھی حکومتوں میں رہی ہے صوبائی سطح کے اوپر, لوکل گورنمنٹ کے اندر. اے این پی جو ہے وہ کس طرح سے اپنے ووٹرز کو دوبارہ سے موبلائز کرتی ہے, پیپلز پارٹی کیسے کر پاتی ہے, یہ اب کل ہم شام تک ہمیں انتظار کرنا پڑے گا کہ یہ پارٹیاں جو ہیں وہ کس طرح سے پرفارم کرتی ہے. لیکن سب سے زیادہ سٹیکس جو ہیں ڈیفینیٹلی وہ پی ٹی آئی کے ہیں اور عمران خان صاحب کے ہیں, جن کو خیبر پختونخوا واحد وہ صوبہ تھا جس نے ان کو فرسٹ ٹائم جو ہے وہ حکمرانی کا تاج پہنایا تھا. وہاں پہ ان کی صوبائی حکومت قائم کی تھی, پرویز خٹک کے جو ہے چیف منسٹر تھے, سربراہ تھے وہ خیبر پختونخوا میں پی ٹی آئی کے. سو پی ٹی آئی کے زیادہ سٹیکس ہیں, اور دیکھنا یہ ہے کہ کس طرح سے عمران خان صاحب کا جو نیریٹو ہے اینٹائی کرپشن یعنی بدعنوانی کے خلاف جو ان کا نیریٹو ہے, اور لوگوں کو جو وہ وعدے کرتے ہیں وہ کس حد تک ٹرانسلیٹ ہوں گے انٹو دا بیلٹ
باکس بیلٹ باکس کے اندر وہ کس طرح سے ٹرانسلیٹ ہوتا ہے، یہ کل ہمیں انتظار کرنا پڑے گا شام تک. اور امید ہے کہ یہ پرامن ہوں گے انتخابات، اور لا انفورسمنٹ ایجنسیز جو ہیں وہ اپنا ایک انڈیپینڈنٹ نیوٹرل کردار جو ہے وہ اس کے اندر ادا کریں گی. اور صوبائی حکومت بھی جو ہے وہ الیکشن کمیشن کی ماتحت جتنے بھی ادارے ہیں وہ اس انتخاب کو پرامن کرانے میں اور صاف اور شفاف کرانے میں کامیاب ہو جائیں گے. ناظرین، ہمارا جو فیس بک پیج ہے اس کو لائک کریں، یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں، اور ہم سے اپنے ویوز بھی شیئر کریں. کل اب آپ سے انشاءاللہ جب رزلٹس اس کا آ رہا ہوگا تو دوبارہ آپ سے جو ہے وہ اپنے ویوز جو ہیں وہ آپ سے انفارمیشن بھی اور ویوز بھی شیئر کریں گے.